بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم فيورز. ویلکم ٹو مائی چینل ورلڈ ڈیکور آئیڈیاز. امید ہے کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے. تو گائز آج کی اس ویڈیو میں جو ہے ہمارے پاس بہت ہی امیزنگ بیسٹ لیٹسٹ ڈارک براؤن اور ڈفرنٹ براؤن ڈفرنٹ ٹائپس آف براؤن کلر کے جو ہے ہمارے پاس کارپیٹس آئیڈیاز ہے, جیسے کہ آپ لوگ دیکھ ہی سکتے ہوں گے. لیٹسٹ امیزنگ جو ہے ہمارے پاس کارپیٹ ڈیزائنس ہیں. بیسٹ اسٹائلس کے جو ہے ہمارے پاس کارپیٹس ہیں, وہ بھی براؤن کلر میں. چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا, ساتھ میں بیل آئکن کو بھی پریس کرنا مت بھولیے گا, ویڈیو کو لائک شیئر کرنا مت بھولیے گا, کمنٹ میں بتائیے گا ویڈیو کیسے لگی. تھینک یو فار مائی ویڈیو. تھینک یو ویئرس. جزاک اللہ.